السلام علیکم دوستو کیسے امید رکھتا ہوں خیر آفیت سے ہوں گے جیسے کہ آج ایک نئے ویڈیو کے ساتھ آپ لوگ کی خدمت میں حاضر ہوں ونس اگین وزٹ کیا رنگ روڈ منڈی سے پیچھے آپ جانور یقیناً دیکھ رہے ہوں گے باقی آج انشاءاللہ رنگ روڈ منڈی کا اپڈیٹس دوں گا باقی ابھی تک جن بھائی نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں انشاءاللہ 2024 کا سیزن اسٹارٹ ہوگا انشاءاللہ 2024 کا سیزن کا شوق کراؤں گا بھرپور شوق کراؤں گا دوستوں صحیح ابھی تک جن بھائی نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں چلو چلتے ہیں انشاءاللہ اور لیٹس سی آپ کو آج کا منڈی کا اپڈیٹ دیتے ہیں دوستوں ماشاء اللہ سے خوبصورت سا بچڑا آپ لوگ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں یہ دیکھ سکتے ہو باقی لال کلر کا ہے اور فل گلائیوں میں ریسو بھی سی ہوئی 350,000 روپے پہ ڈیمانڈ کر رہے باقی گلے وغیرہ دیکھ لیں ادھر سے ماشاء اللہ فل گول ٹوس بچ رہا ہے یہ ہے کہ پیسے بھی اسی حساب سے پھر مانگتے ہیں 350,000 روپے بھائی شوکی بچہ ہے صاف ستھرا کیا ہے تھوڑا سائڈ سے بھی دیکھ لیں 350 فیس بھی دیکھ لیں 350,000 روپے پہ ڈیمانڈ کر رہے تو 60 مانگ رہے آپ خود اندازہ کر لے میرے بھائی صحیح ہے اور دانتوں میں دو ہے ہم نے تو چیک نہیں کیا اس کے بکول ہے اس کی یہ دیکھ سکتے ہو کہ دانتوں میں دو 1,60,000 روپے پہ ڈیمانڈ کرے رنگ روڈ منڈی اپڈیٹس یہ تیری خیر ہوئے بہت شوٹر بچہ ہے ابھی میں اس کو جان بوجھ کے کروں گا یہ بچڑا بھی دیکھ لے ماشاء اللہ سے خوبصورت سا بچڑا ہے فیس کا بہت اعلیٰ ہے یہ دیکھ سکتے ہو ماتھا کتنا خوبصورت ماتھے میں ہے باقی لین ہائٹ بھی بچے کی صحیح ہے کوہان بھی دیکھ لیا فل گلائیوں میں بچہ باقی مالک نہیں ہے جیسے مالک آتے تو ڈیمانڈ آپ کو پھر بتاتے ہیں کوئی نہیں ہے یہ دیکھ سکتے ہو اگر کوئی ہوتا تو میں آپ کو ضرور بتاتا وہ بچہ بہت گلائیوں میں ہے رنگ روڈ منڈی میں کھڑا ہوا ہے سامنے مسجد ہے یہ راستہ سیدھا آیا ہوا ہے آپ ادھر آ سکتے ہو پھر اس کی ڈیٹیل معلومات آپ لوگ لے سکتے ہیں اگر کوئی آتا ہے تو میں انشاءاللہ پھر بھی کوشش کروں گا کہ اس کا ریٹ معلوم کر اگر کوئی نہیں ہوا تو پھر بھی میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ بچڑے ادھر کھڑے ہوئے ہیں سیرنگ روڈ میں یہ بچڑے آئے ہوئے ہیں باقی اس سائڈ پہ بھی یہ بچڑا بہت خوبصورت ہے لال اور بلیک میں آ رہے ہیں باقی بچڑا صحیح ہے بڑا بچہ ہے خوبصورت بچہ ہے یہ دیکھ سکتے ہو جتنی منڈی میں نے دیکھی ابھی تک اس حساب سے اگر دے گا جائے تو 300 اوپر اس کا ریٹ مانگے گا میرے حساب سے کیونکہ بچے دونوں گلائیوں میں بھی ہے اور بڑے بھی ہیں رنگ روڈ مسجد والے سائڈ سیدھا راستہ رہتا ہے اس کا 2,65,000 روپے مانگ رہے صحیح ہے اس کا 2,80 یہ 1,50,000 روپے بھائی ڈیمانڈ کر رہا ہے یہ رنگ روڈ منڈی کے ہے یہ دیکھ سکتے ہو صحیح ہے میرے بھائی بہت زیادہ کمزور ہے اور 1,50,000 روپے پہ ڈیمانڈ کر رہے کیڑا بچہ ہے یہ بھی 1,50,000 روپے اس کا بھی ڈیمانڈ کر رہے اس کا بھی 1,50,000 روپے پہ ڈیمانڈ کر رہے دونوں کیڑے کہہ رہے کہ دان کر جائے گا دان ہلا رہے باقی یہ رنگ روڈ میں کھڑے ہیں یہ دیکھ سکتے ہو اس سے آپ لوگ اندازہ کر سکتے ہو عید سے 60 دن پہلے یقیناً پتہ نہیں کتنے دن ہیں کم بھی ہو سکتے زیادہ بھی ہو سکتے میں غلط بھی ہو سکتا ہوں اور یہ منڈی کی صورت حال یہ ریٹ سے باقی کٹو مال زیادہ کھڑا ہوا ہے کوشش میں نے آج یہی کیا کہ آپ لوگوں کو صاف سے صاف بچے دکھاؤں ماشاء اللہ سے خوبصورت سا بچڑا آپ لوگ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں فیس دیکھ سکتے ہو خوبصورت کلر ناف جالر کا بچہ ہے صحیح ہے باقی اس کا مالک آیا تھا ڈیمانڈ نہیں بتایا کہ کیڑا بچہ ہے یہ دیکھ سکتے ہو تھوڑے دیر پہلے خوبصورت بود ہے ناف جالر والا ہے پلنے والے چیز ہے کلر کا بھی صحیح ہے ناف کا بھی صحیح ہے جالر کا بھی صحیح ہے پٹھا بھی صحیح ہے ہر چیز کا بچہ صحیح ہے ماشاء اللہ کوہان موہان بھی دیکھ لے بہت ہی خوبصورت بچڑے کڑے ہیں یہ دیکھ سکتے ہو سلور کلر میں ہے یہ دیکھ سکتے ہو باقی ماشاء اللہ ماتھے کا بھی اچھا ہے دانتوں میں فریش دو ہے 2,60,000 فائنل یہ مجھے بتایا اچھا یہ اور نسل کی وائس مجھے چلستان لگ رہا ہے آپ اپنا رائے بتا سکتے ہیں کمنٹ میں کون سی نسل ہے صحیح ہے کلر کا بہت خوبصورت کلر میں ہے باقی سر میں یہ صحیح والی بچڑا ہے یہ لین ہائٹ کا اچھا ہے ماتا دیکھ سکتے ہو باہر نکلا ہوا ہے باقی یہ بھی دانتوں میں دو ہے ناف جالر میں ہے اور تھوڑا سا پیٹل اور ہے وہ ختم ہو جائے گی وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے باقی بیٹھائے ہیں اس کا 2,40 یہ بچڑا بھی دیکھ لے خوبصورت بچڑا یہ والا ماشاء اللہ وائٹ کلر میں ہے یہ بھی فل گلائیوں میں ٹوس بچڑا ہے یہ دیکھ سکتے ہو یہ بھی چلستانی میں فل گلائیوں اور شریف بہت ہے سارے جانور ناف جالر میں گلائیاں وغیرہ دیکھ لے اس کی بھی 2,60,000 فائنل صحیح باقی یہ والا بچڑا بھی دیکھ لے بہت خوبصورت چیتے پرنٹ کے اندر ہے یہ دیکھ سکتے ہو دانتوں میں دو برہم فیس پہ چیک کرے
بہت خوبصورت ہے یہ والا کلر. ددی سو بھی سیدھی یہ والا بشرا بھی دیکھ, اس کے بھی 260,000. یہی ریشو ہے جو میں آج آیا ہوں دیکھنے کو, یہی ملا ہے. بہت خوبصورت بچڑے. اچھا دوستو, یہ بھی رنگ روڈ منڈی میں کھڑا ہوا ہے, یہ دیکھ سکتے ہو. نسل کی بات کی جائے تو میل کراس میں سیوالی بچڑا ہے, اور مجھے خود اتنا پتہ نہیں ہے, اگر میں غلط بھی ہو سکتا ہوں تو آپ لوگ کمنٹ میں رائے دے سکتے ہو اپنا, صحیح ہے. باقی آپ لوگ سے کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ملے گا, کچھ نہ کچھ ہمیں جو علم ہے تو ہم اپنی طرف سے آپ کو بتائیں گے. باقی ماشاءاللہ سے فل شوٹر بچڑا ہے, رات کو اترا ہے, ملتان سے آیا ہوا ہے, تھکاوٹ کی وجہ سے ٹوٹا ہوا ہے بچہ. اس کے 240,000 روپے بھائی ڈیمانڈ کر رہے ہیں, فل اینڈ فائنل بھائی کہہ رہے 220,000 روپے کا ملے گا. اس کا میں نے اچھا خاصا ریٹ لگا دیا, آپ لوگوں کو بتا دوں, اس کا میں نے لگا دیا میرے بھائی 1,90,000. آپ لوگ کمنٹ میں بتاؤ میں نے ریٹ صحیح لگایا کہ نہیں. اچھا دوستو, ماشاء اللہ سے خوبصورت سا بچہ آپ لوگ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. یہ دیکھ سکتے ہو چلستانی بچہ ہے, اور ناف جالر کا بھی اچھا ہے, فل گلائیوں میں ہے, ٹوز بچڑا ہے, سنگ نہیں ہے, سن بنائے ہیں. باقی یہ جیسے فل گلائی, یہ بھی رنگ روڈ منڈی میں کڑا ہوا ہے, صحیح میرے بھائی. باقی اس کے جو بھائی ڈیمانڈ کر رہے ہیں 3,50,000 روپے بھائی ڈیمانڈ کر رہے ہیں. یہ دیکھ سکتے ہو ہر سائڈ سے ذرا بچہ صحیح طریقے سے دکھاتا ہوں. کوہان بھی صحیح ہے میرے بھائی, لین بھی صحیح ہے, ہارٹ بھی صحیح ہے بچے کا. بہت خوبصورت بچڑا ہے, دل کو ذرا لگ بھی گیا ہو. یہ ہے کہ آؤٹ آف رینج آ رہا ہے, رینج سے باہر نکل رہا ہے. باقی میں اس کا ذرا دان دیکھنا چاہوں گا, دیکھتے ہیں کہ اس کے دان دکھاتا ہے کہ نہیں دکھاتا ہے. یہ دیکھ سکتے ہو ابھی فریش 4 ہو جائے گا عید تک, ابھی دانتوں میں 2 اور گرا دیے, 4 ہو جائے گا. اچھا دوستو, یہ بچڑا کھلوا دیے, یہ آپ کو چیک کرا رہے ہیں ماشاءاللہ سے, دیکھ لے لینا ہائٹ کا بھی صحیح ہے. باقی گلائیوں میں فل ٹوز بچڑا ہے, کوہان بھی دیکھ لے, اور ابھی فریش دانتوں میں 2 ہو رہا ہے, اور باقی مالک کا ڈیمانڈ 270,000 روپے بھائی ڈیمانڈ کر رہے ہیں. باقی آپ آؤ گے موقع پہ تو انشاءاللہ بات بنے گی. میں چن چن کے جگہ میں جا رہا ہوں, ایک ایک جگہ میں دور دور پہ قربانی والے جانور کھڑے ہیں, صحیح ہے. کوشش یہی ہے کہ آپ لوگ کو صاف ستھرے جانور دکھاؤں. اچھا دوستو, یہ راستے میں جا رہا تھا, اس کو ذرا روک لیا, اب اس کو دان چیک کرتے ہیں. یہ مالک کا کہنا تھا کہ یہ 2 دان کر جائے گا, مجھے نہیں لگ رہا تھا کہ 2 دان کرے گا. باقی خوبصورت بچ رہا ہے, یہ 240,000 کا میرے بھائی. یہ ریٹ 2 سے اپ جا رہے اسٹل ٹائم پہ, جتنے میں نے ریٹس دیکھے سب 2 سے اوپر اوپر کہہ رہے, 2, 2, 50, 2, 60. خوبصورت بسکٹ کلر بچہ, یہ دیکھ سکتے ہو. کوڑی میں بھی اس کو کھلائیں گے, اور اس کو پچولے میں بھی کھلائیں گے, یہ دیکھ سکتے ہو. اور ٹوس بچڑا ہے, فل گلائیوں میں ہے ماشاءاللہ, یہ دیکھ سکتے ہو, بیگ بالکل بھرپور بھرا ہوا ہے ماشاءاللہ سے. باقی اس کے ڈیمانڈ کر رہے ہیں 1,65,000 مالک کا ڈیمانڈ ہے. باقی ابھی یہ کیڑا ہے, اس وجہ سے ہم نے اس کو چھوڑ دیا, صحیح. باقی خوبصورت بچڑا ہے ماشاءاللہ سے, یہ بھی رنگ روڈ منڈی میں کھڑا ہے. یہ دیکھ سکتے ہو اس کا مالک جو ڈیمانڈ کر رہے, 1,20,000 روپے بھائی ڈیمانڈ ہے. ڈیمانڈ کو خوش نہیں ہونا میرے بھائی, دیکھ سکتے ہو. اس کا بکول ہے اس کا, وہ تو کہے گا اس کی چیز ہے, وہ کہے گا کہ میری چیز بک جائے. وہ کہہ رہا تھا کہ یہ دان کر جائے گا, مجھے نہیں لگ رہا کہ دان کرے گا, صحیح ہے میرے بھائی. باقی چھوٹا بچہ ہے, اور ناف جالر بھی صحیح ہے. باقی صحیح والی کلر میں ہے, لال کلر کا بچہ ہے, یہ دیکھ سکتے ہو. باقی ڈیمانڈ تو اس نے مناسب کیا ہو, یہ ہے کہ یہ 2 دان نہیں کرے گا تک, صحیح ہے میرے بھائی. اچھا دوستو, اس کا مالک تو کچھ اور کہہ رہا تھا, 2,75,000 کا بچڑا نہیں ہے. آپ لوگ ضرور کمنٹ میں بتائیے, 2,75,000 کا بچڑا ہے. باقی چینا پرنٹ کے اندر ہے, صحیح ہے. جالر وغیرہ صحیح ہے ماشاءاللہ, پیچھے سے گلائیوں میں. یہ والا جو بچہ ساتھ میں کھڑا ہے, اس کا 1,55,000 روپے بھائی ڈیمانڈ کر رہے ہیں. یہ 2 دان میں ہے, یہ بھی 2 دان میں ہے, یہ دوسرا بھی 2 دان میں ہے. یہ ذرا خالی ہے, تھوڑا کمزور ہے. یہ والا ذرا بھرپور بھرا ہوا ہے ماشاءاللہ سے. وہ یہ ہے کہ پیسے بہت زیادہ کہہ رہے ہیں, اسٹل ٹائم بہت زیادہ کافی ریٹ بتائی جا رہی ہے جتنا میں نے ابھی تک ریٹ لیے. انشاءاللہ آگے اور منڈیاں بھی کریں گے, تو آپ لوگوں کو ہر منڈی کے اپڈیٹ دیں گے, ہر منڈی کی میں ریٹس وغیرہ دوں گا کہ کیا صورت حال چل رہی عید سے پہلے. اچھا دوستو, یہ بچڑا دیکھ سکتے ہو, یہ آپ کو پتا ہے کہ جب کاٹو مال لے کے آتے ہیں نا, کٹھو مال اتار لیتے, یہ اس میں سے ایک بچڑا یہ چن کے جب اچھا پرنٹڈ بچہ تھے, خوبصورت بچڑا تھے, اس کو یہ پیچھے اپنے سائے پہ کر لیتے ہیں. اس کے لیے اپنی جگہ میں آپ کو ذرا جگہ بتا دیتا ہوں, اپنے سیپریٹ جگہ میں انہوں نے کڑے کیے, مالک نہیں ہے. باقی میں آپ کو دکھا, اس سائڈ پہ کٹھو مال کڑا ہوا ہے, سب کا سب آپ کو یقیناً نظر آ رہا ہوگا. باقی یہ دیکھ سکتے ہو, اس سائڈ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں, اس کو سیپریٹ جگہ دیا ہوا ہے, یہ دیکھ سکتے ہو, ایک سائڈ پہ کڑا کرتے ہیں اس کو. اچھا ادھر میں نے اس لیے کیمرہ کھولا ہے, یہ دونوں ہنس رہے, آپ کو یقیناً نظر آئے گا, حمزہ بھی ہنس رہے, باسط بھی ہنس رہے. میرے ادھر مائک کام چھوڑ دیا, اس وجہ سے میں وائس اوور کر رہا ہوں. یہ بچڑا تھا, ہم نے حمزہ کے لیے سلیکٹ کیا تھا کہ اگلے سالوں کے لیے اس پرچیزنگ کرنا چاہ رہے تھے. یہ دوسرا باسط اپنے لیے اگلے سال کے لیے پرچیز کرنا چاہ رہا تھا. کوہان بھی اچھی تھی, لینتھ بھی صحیح تھا, ہائٹ بھی صحیح تھا, دونوں صحیح تھے ماشاء اللہ, خوبصورت بچڑے تھے. باقی ابھی اس لیے ہنس رہے, میں نے ایک دم کیمرہ کھول دیا.
किस काम ने जब पता किया तो वो कह रहे हैं कि ये अभी दांतों में दो है, वो भी स्टिल दो है। मुझे यकीन नहीं आ रहा है कि ये दांतों में दो कैसे है। मुझे छोटे बच्चे लग रहे थे, दो साल मैंने कहा कि इनके ऊपर पलाई है, जोड़ सही थे, सब नाप जालर भी सही है, गुलाइयों में भी था बछड़ा सेम। ये ब्लैक कलर में था, दूसरा जो था वो सुरख कलर में था। बाकी मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देख सकते हो, ये दान दिखा रहे, ये देख सकते हो दो दान में है। अभी मुझे ये यकीन नहीं है ये कैसे इतने उम्र में दो दान हो गए, या तो इसके दान निकाले गए या तो कोई और चक्कर है। इस वाले बछड़े के 75,000 रूपये भाई डिमांड कर रहे हैं, उस वाले के 85,000 रूपये भाई डिमांड कर रहे हैं। सही है, सिर्फ 75 और 85 देख सकते हो, फंटा हो गया। बाकी ये देख सकते हो हड्डियां, देख सकते हो आप, नजर आ रहे होंगे यकीनन आपको। अच्छा दोस्तों, एक खूबसूरत सा बछड़ा निकलवा दिया, मेल क्रॉस में बछड़ा है और अभी दांतों में दो हो जाएगा ईद तक। एक दांत इसने गिराया, एक निकाल रहा है। सही मेरे भाई, इसका 1,55,000 रुपए भाई डिमांड कर रहे हैं। खूबसूरत बछड़ा है, ब्लैक कलर में है। सही मेरे भाई, और बाकी लोकेशन की बात की जाए तो ये घोड़ा वाला साइड नहीं है, इस साइड से सीधा अंदर आओगे ना तो बिल्कुल सामने इसका डेरा है। बाकी इसका 1,60,000 रुपए भाई डिमांड कर रहे हैं, फुल गुलाई में, उससे जरा भारी है। बाकी कीचड़ वगैरह देख सकते हो, बारिश हुई इतनी सख्त बारिश, इतनी कीचड़ में आप लोग के लिए आते हैं मेरे भाई। बाकी इसका मैंने पूछ लिया तो इसका कह रहे थे इसका भी यही रेट है मेरे भाई। सही है, बाकी खूबसूरत बछड़े भाई के पास। अच्छा दोस्तों, ये देख सकते हो इस साइड पे, आपको पता है कि रिंग रोड मंडी के जो बैक साइड पे उधर माल खाली होता है, और ये देख सकते हो ये मनाजिर देखने को मिले, दिल तो बहुत खफा हुआ है। और बाकी जो हमारे इंतजामिया हैं, जो रिंग रोड मंडी के इंतजामिया, उनसे गुजारिश है अगर वो ये मेरी वीडियो देख रहे, अगर देख भी नहीं रहे आप दोस्त देख रहे तो उन तक ये वीडियो पहुंचाए, तो इसका कोई हाल निकाले, इसका कोई बंदोबस्त निकाले। ये देख सकते हो इसी हालात में पड़ी है, तो इसका कोई सही तरीकाकार होना चाहिए, इसका कोई प्रॉपर जगह होना चाहिए मेरे भाई। हमारे इंतजामिया से ये रिक्वेस्ट है कि इसको एक प्रॉपर एक सही जगह दें, और इसके लिए कोई इंतजामिया कोई वर्क करे मेरे भाई। तो ये सूरत हाल है मेरे भाई, देख सकते हो बदबू भी काफ़ी ज़्यादा थी, तो मैंने इस चीज़ को ज़रा हाईलाइट किया इंतजामियों को। ये देख सकते हो हर जगह में मरी मरी हुई चीज़ें पड़ी हुई है, तो ये मंडी का सूरत हाल है मेरे भाई, रिंग रोड मंडी के बैक साइड पे है। तो इधर ही व्लॉग का एंड करेंगे। आई होप अगर आपको ये वीडियो चाहिए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज़।